أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بیماری، خوف اور دشمن سے حفاظت کے وظائف. حضرت جعفر رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، تعجب ہے جس پر جو بیماری میں مبتلا ہو اور سورہ انبیاء کی یہ آیت 83 نہ پڑھتا ہو، حالانکہ حضرت ایوب علیہ السلام جب بیمار ہوئے تو یہ آیت پڑھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اللہ تعالیٰ نے انہیں شفا عطا فرمائی. تعجب ہے اس شخص پر جو کسی بڑے غم یا مصیبت میں مبتلا ہو اور وہ یہ آیات لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین نہ پڑھے، حالانکہ حضرت یونس علیہ السلام نے پڑھی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں مچھلی کے پیٹ سے نجات دی. تعجب ہے اس شخص پر جس کو کسی دشمن کا خوف ہو اور وہ حسبن اللہ ونعم الوکیل نہ پڑھے، حالانکہ غزوہ احد سے صحابہ نے اس آیت کو پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے مشرکین کو پسپا کر دیا. تعجب ہے اس شخص پر دو دشمنوں کے مکر و فریب میں الجھا ہوا ہو اور یہ نہ پڑھے، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.